السلام علیکم کل صحابہ صحابہ کرام تابعین تابع تابعین کرام اولیاء اکابرین کرام السلام علیکم یا غوث العظم مستفیض اللہ تعالی السلام علیکم ولی نواز رحمتہ اللہ علیہ السلام علیکم سرکار پیران بجا اللہ علیہ السلام علیکم سرکار عزیز رواز رحمتہ اللہ علیہ السلام علیکم کل سلاسل کے بزرگان دین سلسلہ قادریہ عالیہ خلفائیہ چشتیہ شہشتیہ شاہ نقشبندیہ سہروردیہ رضویہ اشرفیہ جہانگیریہ افتکاریہ برکتیہ تیکیہ اساقیہ چار پیر چودہ خانواد تمام کل زمین اولیاء کرام السلام علیکم امین مسلمات